تو بدن میرا مگر دشمن کے آگے خم کبھی سر نہیں ہوگا عدو کے سامنے جھکنا یہ اقصا سے غداری نہیں منظور یہ ہم کو مخالف دنیا ہو ساری میں وہ بچہ نہیں جو لشکر باطل سے ڈرتا ہے میں وہ بچہ ہوں جو بدلے دشمن سے لڑتا ہے میں وہ بچہ ہوں جو بدلے دشمن سے لڑتا ہے۔